بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ جن لوگوں کے وقت سے پہلے بال سفید ہو جائیں وہ شہد کا استعمال کر لیا کریں۔ عورت کھانا بناتے ہوئے درود شریف کا ورد کرے، کھانے کا ذائقہ بڑھ جاتا ہے اور رزق میں بے پناہ برکت ہوتی ہے۔ پستہ کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ سفید آٹا معدے کے مسئلے بڑھاتا ہے۔ اگر آپ کے مثانے میں گرمی ہو جائے تو کھٹی چیزوں سے پرہیز کرو۔ جو مرد زیادہ دیر عورتوں کے قریب رہتے ہیں وہ اندرونی طور پر کمزور ہو جاتے ہیں۔ دانتوں کو کیڑے سے محفوظ رکھنے کے لیے نیم کی مسواک کر لیا کریں۔ جب چکر آنے لگیں تو کالا نمک والا پانی استعمال کر لیں، افاقہ ہوگا۔ رات کو سوتے وقت چہرہ دھو کر نہ سونا، نیند پوری نہ کرنا اور نماز ادا نہ کرنے سے چہرہ روکھا اور بے رونق ہو جاتا ہے۔ عورتیں وزن زیادہ مت اٹھائیں، اس سے ہڈیوں کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ ٹانگوں میں درد ہو تو گرم پانی سے نہا لو، یہ بہترین علاج ہے۔ روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ کی گیس زیادہ نہیں ہوتی۔ ورزش کیا کرو کیونکہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو ختم کرنے میں بہترین ذریعہ ہے۔ جن لوگوں کی شوگر زیادہ تیز ہو جاتی ہے وہ کسی بھی پھل کا جوس استعمال نہ کریں۔ نہار منہ پیٹ ہمیشہ نیم گرم پانی کا استعمال کرو کیونکہ ٹھنڈے پانی کے استعمال سے بدن کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی جاؤ، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھاؤ، شوگر کی بیماری نہیں ہوگی اور گرم کھانے سے گریز کرو۔ نمکین چیزوں کا زیادہ استعمال بینائی کے لیے نقصان دہ ہے۔ بھنے ہوئے چنوں کے استعمال سے معدہ صاف رہتا ہے اور چہرے پر رونق آتی ہے۔ جو لوگ بخار سے بچنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا استعمال کریں۔ چنے کی دال کھانے سے بخار قریب نہیں آئے گا۔ جن لوگوں پر موٹاپا آ جائے وہ لیموں کا اچار کھائیں، اس سے موٹے لوگوں کو بہت فائدہ ملے گا۔ زیادہ بولنے والے انسان سے لوگ بہت جلد تنگ آ جاتے ہیں۔ جس گھر میں کالے رنگ کی بکری ہو وہ گھر بد نظری سے بچا رہتا ہے۔ جن لوگوں کو الرجی کا مسئلہ ہو وہ لوگ لسی کا استعمال نہ کریں کیونکہ لسی پینے سے الرجی اور بھی زیادہ ہو جائے گی۔ کم سننے والوں کی بینائی تیز ہوتی ہے۔ اندھے لوگوں کی یادداشت عام لوگوں سے زیادہ تیز ہوتی ہے۔ اگر آپ کا دماغ صحیح کام نہیں کرتا تو آپ کو چاہیے کہ روزانہ 5 بادام کھا لیں، آپ کا دماغ بہترین کام کرنے لگے گا۔ روزانہ دہی کھانے والے بندے کو آنتوں کا مسئلہ کبھی نہیں بنتا۔ تیزابیت کا مسئلہ ہو تو دہی کا استعمال بغیر چینی کے کریں، کافی حد تک مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سونف والا دودھ پینے سے رنگ نکھر جاتا ہے۔ رات کو چاول نہ کھاؤ، آپ کو نیند نہ آنے کی بیماری لگے گی۔ جن لوگوں کو کینسر کی شکایت ہو وہ لوگ زیادہ سے زیادہ گاجر کا استعمال کریں۔ چہرے کا میک اپ اتارنے کے لیے کچے دودھ کا استعمال کریں۔ گھٹنوں اور جوڑوں کا درد ہو تو آلو بخارا بے حد فائدہ مند ہے۔
کھانے کے ساتھ لیمو نچوڑ کر روزانہ کھاؤ، آپ کا ہاضمہ زبردست ہو جائے گا۔ آنکھوں کا درد نہ جاتا ہو یا نظر کی کمزوری ہو تو مریض روزانہ لمبا سجدہ کیا کرے۔ کھانسی اور بلغم سے پریشان نہ ہو بلکہ لاہوری نمک چنے کے برابر ڈلی لیں، دن میں چند بار چوس لیں، بلغم خارج ہو جائے گا۔ ادرک کا قہوہ پینے سے بدن کی فالتو چربی پگھل جاتی ہے۔ عام گھی زیادہ استعمال کرنے سے بدن پھول جاتا ہے اور پیٹ بھر جاتا ہے۔ نہار منہ کھٹی دہی استعمال کرنے سے دانت سفید ہو جاتے ہیں۔ سرسوں کے تیل میں آٹے کا حلوہ بنا کر کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام آتا ہے۔ اگر ذہنی دباؤ کا مسئلہ ہو تو آلو ابال کر کھا لو۔ پاؤں پر تیل لگانے والا کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ کچا ایلو ویرا کھانے سے بندے کے بدن میں کبھی طاقت کی کمی نہیں آتی۔ جس گھر میں کالی مرغی موجود ہو وہ گھر بد نظری سے بچا رہتا ہے۔ لقوا کا مریض کو لیچی کا پھل ضرور کھلاؤ، مریض چند دن میں ٹھیک ہو جائے گا۔ رات کو گوشت کا استعمال کرنے سے ڈراؤنے خواب زیادہ آتے ہیں۔ رات کو روزانہ مسواک کر کے سونے سے شوگر کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ اگر گردے کی پتھری سے بچنا چاہتے ہیں تو گھر میں چاول بہت کم استعمال کریں۔ بار بار نیند سے جاگنا خفیہ جان لیوا بیماری ہے۔ بینگن کی سبزی کھانے سے بندے کا دل بہت ہی طاقتور رہتا ہے۔ شام کے وقت کچے پیاز کا استعمال کرنے سے بخار ہو جاتا ہے۔ ایک ہی سانس میں پانی پی لینے سے معدے کے زخم بن جاتے ہیں۔ روٹی چبا کر کھاؤ گے تو پیٹ سے گیس کی بدبو نہیں آئے گی۔ جن لوگوں کے گردے کمزور ہوتے ہیں ایسے لوگوں کو اندھیرے میں خوف آتا ہے۔ جو لوگ گھر میں مٹی کے برتن استعمال کرتے ہیں وہاں کوئی بیماری نہیں آتی۔ منہ کھول کر سونے والے افراد دماغی ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں۔ امرود کے ساتھ دودھ مت پیو، معدہ خراب ہوگا۔ 7 عدد بادام، 7 عدد کشمش رات کو پانی میں بھگو کر برتن کو ڈھک دیں۔ صبح نہار منہ بادام چھیل کر کشمش کے ہمراہ نوش فرما لیں۔ انشاءاللہ 2 سے 3 ماہ کے اندر دماغی کمزوری اور وقت سے بالوں کا سفید ہونا ان امراض سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اگر ہر وقت جسم ٹھنڈا رہنے لگے تو جان لو کہ آپ کے اندر خون کی کمی ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے کے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اگر معدہ کمزور ہو تو آم کھانے سے گریز کرو۔ جن کو گرمیوں میں گرمی زیادہ لگے اور گرمی کے دانے نکلیں وہ آلو بخارے کو جوس پیا کریں۔ محبوب بندے کے پاس رہنے سے بھی ڈپریشن میں کمی ہو جاتی ہے۔ چلتے وقت آہستہ چلنے کی عادت سے کمر کے مہرے سلامت رہیں گے۔ دال کا سالن کھا کر دودھ پی لینے سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ نیم کے پتے پاؤں کے تلووں پر مسل لینے سے شوگر جیسی مہلک بیماری دور ہوتی ہے۔ سورج مکھی کے تیل سے گردن کی مالش کرنے سے ریڑھ کی ہڈی کو طاقت ملتی ہے۔ روزانہ چائے زیادہ پی لینے سے بندے کو موٹاپا جلدی گھیر لیتا ہے۔ بکری کے دودھ کے اندر سونف شامل کر کے پی لیا کرو، انشاءاللہ بخار نہیں چڑھے گا۔ جس مرد کا پیٹ زیادہ باہر نکل آئے وہ مرد دل کی تکلیف میں جلدی مبتلا ہو جاتا ہے۔
روزانہ قرآن شریف کی تلاوت کرنے سے آنکھوں کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ کچے امرود کھانے سے ہاتھ پاؤں اور ناخنوں کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ بکرے کی چربی کھانے سے بال سفید نہیں ہوتے۔ اونٹنی کا دودھ بھوک کی کمی دور کرتا ہے۔ بے چینی اور تھکاوٹ کے اندر انار میں لیموں نچوڑ کر کھاؤ، ذہنی سکون ملے گا۔ کیلے کے چھلکے کا گلے پر مساج کرنے سے بند گلا کھل جاتا ہے۔ شہد واحد ایسی غذا ہے جو پہلے سے ہی ہضم شدہ حالت میں ہوتی ہے۔ سونف ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کا زیادہ استعمال مرد کو بانجھ کر سکتا ہے۔ آلو بھون کر کھانے سے رنگت نکھرتی ہے۔ دوستو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔